अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, हाउ आर यू। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे इंशाल्लाह। आइए आज के लेसन की तरफ चलते हैं। बच्चों, जैसा कि आपको पता है कि हम बाब दोम का चैप्टर 2 अरकान इस्लाम पढ़ रहे थे और इसके हमने 3 रुकन पढ़ लिए थे, कलमा तैयबा, नमाज, रोज़ा। आज हम अपने सबक का आगाज़ करेंगे इस्लाम के चौथे रुकन से, जो है ज़कात। बच्चों, ज़कात एक माली इबादत है। इससे पहले हमने नमाज और रोज़े के बारे में पढ़ा, जो कि जिस्मानी इबादतें हैं, यानी जिसमें हमारा जिस्म अल्लाह की इबादत में मशगूल होता है। लेकिन ज़कात ऐसी इबादत है जिसमें हमारा जिस्म किसी किस्म की इबादत या किसी किस्म की मुशक्क़त नहीं करता, बल्कि हमें अपने माल में से, अपनी दौलत में से कुछ रकम गरीबों के लिए देनी होती है। उस रकम को ज़कात कहते हैं। ये रकम साल में एक मरतबा अदा की जाती है और अल्लाह ताला ने उसके लिए एक निसाब मुकर्रर किया है, एक हिस्सा मुकर्रर किया है। यानी आपके पास एक ख़ास मिक़दार में अगर कुछ रकम है, सोना है, चांदी है या प्रॉपर्टी है, तो उसका 2.5% जो है वो गरीबों के लिए दिया जाता है। इसको ज़कात कहते हैं और ये एक माली इबादत है। आइए सबक की तरफ चलते हैं। ज़कात इस्लाम का चौथा रुकन है। ज़कात के बारे में अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फ़रमाया है, व आतुज़ ज़कात, और ज़कात दिया करो। तर्जुमा, और ज़कात दिया करो। सूरह बकरा की आयत नंबर 43। इसमें अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है मुसलमानों को कि ज़कात दिया करो। एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान पर यह हक़ है कि वो मुश्किल वक्त में एक दूसरे के काम आए और उसकी मदद करे। अल्लाह ताला ने मुसलमानों को हुक्म दिया है कि वो हर साल अपनी जमा शुदा हलाल कमाई में से कुछ रकम ज़रूरतमंद लोगों को दें, ताकि माशरे के गरीब लोगों की परेशानियां ख़त्म हो सकें। और मुसलमानों की मोहब्बत में, और मुसलमान अल्लाह की मोहब्बत में अपना माल खर्च करने की आदत भी हो। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों से इस हिसाब से जो रकम ली है, जो अल्लाह ताला ने उनके लिए मुकर्रर फरमाया है, रकम लेते थे, उसी को ज़कात कहते हैं। यानी अल्लाह ताला ने मुसलमानों का एक दूसरे पे हक़ रखा है कि जो लोग दौलतमंद हैं, अमीर हैं, जिनके पास पैसा है, वो गरीब लोगों की मदद करें। और ये एक हर मुसलमान का दूसरे पर हक़ है कि वो मुश्किल वक्त में दूसरे के काम आए और दूसरों की मदद करे। इसीलिए अल्लाह ने हुक्म दिया है कि अपनी रकम जो आपने जमा करके रखी हुई है, ये ख़ास तौर पे जहन में रखने वाली बात है कि ऐसा नहीं है कि कुछ महीने, कुछ दिन के लिए अगर आपके पास कोई रकम है तो आप उसमें से ज़कात देंगे। ऐसा नहीं है। अगर आपके पास वो रकम है जो आपने जमा की हुई है और आप उसे फ़िलहाल इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, और उस रकम को जमा किए हुए अगर 1 साल गुज़र चुका है, तो आप उसमें से कुछ हिस्सा जो है वो गरीबों को, ज़रूरतमंदों को देंगे, ताकि माशरे के जो गरीब लोग हैं उनकी परेशानियां दूर हो सकें और उन्हें भी अच्छा खाने और पीने को मिल सके। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अल्लाह ताला की मुकर्रर करदा रकम है, हिसाब से लेते थे, उस रकम को ज़कात कहते हैं। ज़कात की रकम से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैतुल माल यानी इस्लामी ख़जाना कायम किया। यानी एक इदारा, एक ऑफ़िस ऐसा बनाया जहाँ पर ज़कात की रकम लेकर इकट्ठी की जाती थी और वहीं पर फिर ज़रूरतमंदों और गरीबों का रिकॉर्ड रखा जाता था, और जब ये रकम इकट्ठी हो जाती थी तो उन गरीबों में तकसीम कर दी जाती थी। ज़कात देने का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि गरीबों को खाने को मिल जाता है, और जिस माल की ज़कात निकाली जाती है उसमें बरकत होती है। सबसे बड़ा अहम फ़ायदा तो यही है जो अल्लाह ने मुकर्रर किया है, तय किया है कि एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान का हक़ है कि वो उसकी मदद करे। और पहला यही फ़ायदा है। ज़कात रखी ही इसीलिए गई कि माशरे में जो अमीर लोग हैं वो ज़रूरतमंदों और गरीब लोगों की मदद करें। और दूसरी चीज़ ये होती है कि जिस माल से ज़कात निकाली जाती है, रकम निकाली जाती है, अल्लाह ताला उसमें बरकत डाल देते हैं।
زکوٰۃ کی رقم سے جن غریبوں کا پیٹ بھرتا ہے وہ دعائیں دیتے ہیں، اور دعاؤں کے اثر سے اللہ تعالیٰ زکوٰۃ دینے والوں کے مال میں برکت عطا فرماتا ہے۔ یعنی جن غریبوں ضرورت مندوں کی مدد پوری ہوتی ہے اور انہیں اچھا کھانے پینے کو ملتا ہے تو وہ ان لوگوں کے لیے دعا کرتے ہیں جنہوں نے انہیں وہ رقم دی ہوتی ہے، اور اس چیز سے ان کی دعاؤں کے اثر کی وجہ سے اللہ تعالیٰ جن لوگوں نے زکوٰۃ دی ہوتی ہے ان کے مال میں برکت پیدا کرتے ہیں۔ دوسروں کی مدد کرنے سے اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے اور رحمت نازل فرماتا ہے۔ زکوٰۃ دینے سے مسلمانوں میں اللہ تعالیٰ کی خاطر دوسروں کی مدد کرنے کا جذبہ بھی پیدا ہوتا ہے۔ جب ہم زکوٰۃ دیتے ہیں اور ہمارے ذہن اور دل میں یہ ہوتا ہے کہ ہم اللہ کی خاطر دوسروں کو پیسہ دے رہے ہیں، ان کی مدد کر رہے ہیں، تو اس سے نہ صرف اللہ کے حکم کو پورا کرنے کا جذبہ ہمارے اندر ہوتا ہے، بلکہ یہ کہ ہمارے اندر دوسروں کی مدد کا جذبہ بھی پیدا ہو جاتا ہے۔ تو صرف ہم سال میں ایک دفعہ نہیں بلکہ کئی مقام پہ کئی موقعوں پر بھی دوسرے لوگوں کی مدد کرنے کے قابل ہو جاتے ہیں۔ از اٹ کلیئر؟ اسلام کا 5واں رکن ہے حج۔ حج اسلام کا 5واں رکن ہے۔ حج ان تمام مسلمانوں پر چند شرائط کے ساتھ، مثلا راستے محفوظ ہوں اور خواتین کے ساتھ محرم ہوں وغیرہ وغیرہ فرض ہے، جو حج کے اخراجات برداشت کر سکیں اور صحت مند ہوں۔ یہ ایک جسمانی اور مالی عبادت ہے، یعنی اس کے اندر جسم بھی ہمارا اللہ کی عبادت کرتا ہے، اس میں مشغول ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارا اس میں مال بھی خرچ ہوتا ہے۔ اس لیے یہ ہر ایک مسلمان پر فرض نہیں ہے، بلکہ ان لوگوں پر فرض ہے جن کے جو حج کے اخراجات بھی برداشت کر سکیں اور وہ صحت مند بھی ہوں۔ اس لیے کہ یہ ایک چھوٹی سی نماز کی طرح نہیں ہے، بلکہ اس کے کچھ ارکان ہیں اور کچھ دن یہ ایک بیت اللہ جا کر وہاں پر یہ حج کرنا پڑتا ہے اور اس کے ارکان ادا کرنے ہوتے ہیں، لہٰذا اس کے لیے انسان کا صحت مند ہونا بہت ضروری ہے تاکہ وہ بآسانی چل پھر سکے اور مختلف مقامات پہ جا کر وہ تمام ارکان اسلام کے ادا کر سکے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ شرائط ہیں۔ وہ شرائط کیا ہیں کہ حج پہ جانے کے لیے سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ راستے محفوظ ہوں، کیونکہ دور دراز علاقوں سے جانا ہوتا ہے، تو راستے میں کوئی تنگی پریشانی نہ ہو تو اس صورت میں آپ جائیں۔ اور ایک اور شرط یہ ہے کہ خواتین جو ہیں وہ اکیلی حج کے لیے نہیں جا سکتی، بلکہ ان کے ساتھ کوئی محرم ہونا چاہیے۔ محرم وہ ہوتا ہے بیٹا جو کسی خاتون کا بہت قریبی رشتہ دار ہوتا ہے، یعنی باپ، بیٹا یا شوہر، یعنی ایسا رشتہ جس سے اس عورت کو کوئی پریشانی اور تنگی نہ ہو، جس سے وہ خاتون پردہ بھی نہ کرتی ہو، اس لیے کہ یہ ایک لمبا سفر ہوتا ہے، وہاں پر دیگر معاملات بھی ہوتے ہیں، رہنا پڑتا ہے، اور وہ اس خاتون کو کئی چیزوں کے لیے کسی بھی شخص کی ضرورت پڑ سکتی ہے، لہٰذا اس کے ساتھ ایک محرم ہونا جو اس کا بہت قریبی رشتہ دار ہو اور اس سے اسے کوئی تنگی نہ ہو، اس کا ساتھ ہونا ضروری ہے۔ آج سے ہزاروں برس پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ مل کر اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے ایک چھوٹا سا گھر خانہ کعبہ بنایا تھا، جس سے اللہ نے قیامت تک مسلمانوں کے لیے قبلہ قرار دیا۔ ہر سال لاکھوں مسلمان حج ادا کرنے مکہ معظمہ جاتے ہیں۔ حج مسلمانوں کا عالمگیر اجتماع ہے۔ عالمگیر بہت بڑا، دنیا کا سب سے بڑا اجتماع، یعنی جہاں دنیا کے ہر ملک سے جگہ جگہ سے مسلمان اکٹھے ہوتے ہیں۔ اسلام کا بنیادی رکن ہی نہیں بلکہ دنیا بھر کے مسلمانوں کا مذہبی اور ثقافتی اجتماع بھی ہے۔ اس میں مسلمانوں کا جس طرح سے ہم ارکان ادا کرتے ہیں بہت ساری چیزیں، تو نہ صرف یہ مذہبی ہے بلکہ ہماری ثقافت کو، ہماری جو روایات ہیں اس کو بھی ظاہر کرتا ہے۔ یہ اتنا بڑا اجتماع ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ مل کر ایک چھوٹا سا گھر بنایا تھا اللہ تعالیٰ کے لیے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کی محبت میں تعمیر کیے گئے اس گھر کو قبلہ قرار دے دیا قیامت تک کے مسلمانوں کے لیے، کہ مسلمان اس کے طرف رخ کر کے نماز بھی پڑھیں گے اور یہاں کا حج کرنے کے لیے بھی آئیں گے۔ ٹھیک ہے، لیسن سمجھ آ گیا آپ کو؟ اسٹوڈنٹس، اس سبق کے پہلے 3 سوال ہم کر چکے ہیں۔ چوتھا سوال زکوٰۃ دینے کا کیا فائدہ ہوتا ہے، اور 5واں سوال حج کن مسلمانوں پر فرض ہے۔ ان دونوں کے نوٹس میں نے آپ کو بنا لیے ہیں اور واٹس ایپ کر دوں گی ساتھ ہی۔ اس کے علاوہ کوسچن نمبر 6 ہے، جملوں کے صحیح جملوں کے سامنے ٹک کا نشان اور غلط کے سامنے کراس لگانا ہے یہ، اور اس کے آگے خالی جگہ اپنے پر کرنی ہے صحیح لفظ منتخب کر کے۔ یہ آپ کا کریٹیو ورک ہے، بک پہ ہی سولو کرنا ہے آپ نے، اور باقی نوٹس میں آپ کو واٹس ایپ میں سینڈ کر دوں گی انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔